वेलकम बैक जागो दुनिया नाजरीन। JNS में से जलाल सलाउद्दीन एंड उमर सती से बात हो रही है। मोहम्मद अबू बकर एडवोकेट कहते हैं मोहम्मद नवाज को देखकर मैं ये कहूँगा कि उन्होंने अपनी हिम्मत से अपनी डिसेबिलिटी को अपने सामने डिसेबल कर दिया है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप मोहम्मद अबू बकर। फजल लियाकताबाद से कहते हैं जलाल एंड सती, क्या आप लोगों ने इवेंट मैनेजमेंट की कोई एजुकेशन भी हासिल की है? क्या आप मेरे ख्याल में ऑन द जॉब ये इस वक्त एजुकेट करने वाले हैं फजल साहब। जलाल साहब, आप बैरून मुल्क में भी इवेंट मैनेजमेंट करते हैं? फहाद सत्तार लाहौर से पूछते हैं। जी, हमने दुबई में काम दुबई में हमारा ऑफिस, दुबई में आपका ऑफिस भी है, अब रिसेशन की वजह से बंद कर दिया। सीमा फ्रॉम सियालकोट, जलाल साहब आप लोग कितने अरसे से इस प्रोफेशन से मुंसलिक हैं? 2002 से, अबाउट 8 इयर्स, 8 साल हो गए हैं माशाल्लाह से। नादिया, आज आपने बहुत अच्छे गेस्ट बुलाए हैं। ज़रियाब खान फ्रॉम पेशावर, थैंक यू ज़रियाब खान। और महबूब खान स्वाति, हम सबको मिलकर पाकिस्तान से दहशतगर्दों का खात्मा करना चाहिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं महबूब खान साहब। अच्छा, आपको क्या लगता है कि जो हमारे शहरों में मौजूदा अर्बन एलीट है, जो एक अमीर तबका है ख़ास तौर पे शहरों में, वो उनको इस बात का एहसास है कि हम एक जंग लड़ रहे हैं कि ये इस वक्त 4 मिलियन IDPs जो नकल मकानी कर रहे हैं या होस्ट फैमिलीज़ के साथ नकल मकानी कर रहे हैं या कैंप्स में नकल मकानी कर रहे हैं, और हमारे रोज़ाना जवान शहीद हो रहे हैं, जो सूरत हाल हैं हमारे मुल्क के, क्या हमारी अर्बन एलीट उससे आगाह है कि आर दे टोटली इन डिनायल? नादिया, इस दफ़ा ये जो पिछले कुछ चंद हफ्तों में सब बहुत अवेयर हैं और कंसर्न्ड हैं। आई थिंक जाग गए हैं, बिकॉज़ इट कुड अब लाहौर एक कराची इजीली कुड बी अ निशाना। अब हम पहली दफ़ा एक फुल ब्लोन वॉर पे गए, और आज बड़ी इंटरेस्टिंग, अगर आपने कल रात की खबरें देखी हो और आज सुबह हर अखबार के अंदर एक पिक्चर है हमारे आर्मी चीफ की, कियानी साहब की, जो खुद F-16 चला के, एंड आई सल्यूट हिम who for doing a what act. This morning as well, and I salute him, and you know इन्होंने क्या ज़बरदस्त चीज़ की कि उन्होंने F-16 को को-पायलट करके वो खुद फ्रंट ऑफ द वॉर और फ्रंट लाइन पे गए, और उन्होंने एक मेसेज कन्वे किया है कि इवन द आर्मी चीफ इज फाइटिंग द वॉर। और आप लोगों ने भी IDPs के लिए काफ़ी काम किया है। अभी हम पाकिस्तानी का जो एक इवेंट हुआ था जिसमें से 40 lakhs was raised, टेबल्स के हवाले से 40 lakhs was raised by one single donor, तो 80 लाख रुपए was raised in a night, वो भी आपने इवेंट मैनेज किया। और उसके अंदर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि हमने तो सिर्फ थोड़ा सा एफर्ट किया कि we were organizing the event। इसके अंदर there was पाकिस्तान फैशन डिज़ाइन काउंसिल ने अपने कपड़े दिए, उन्होंने डोनेशंस दी, देन सहर सहगल who's the head of PFDC, उन्होंने पूरी चीज़ मोबिलाइज की। देन there were other people like आपकी वालदा भी थी इन्वॉल्व उसमें, आप भी थी उधर, कितने लोगों ने टेबल्स खरीदे। तो आई थिंक जब आप एलीट की बात करते हैं, हाँ यहाँ काफ़ी डिसोसिएशन रही है, लेकिन अब कोई ककून में कहीं भी नहीं रह सकता। अब जिस तरह उस दिन सब लोग फ्री ऑफ कॉस्ट जान की बाजी लगा के, बाय द वे, जान की बाजी लगा के, एंड एवरीबॉडी कंट्रीब्यूटेड एंड रेज्ड 4 million rupees in one night। अच्छा, ये आम आवाम के एंटरटेनमेंट के लिए कुछ हो सकता है? आई मीन ऑब्वियसली इन अ कंट्री जहाँ पे तालीम नहीं मिलती, हेल्थ केयर नहीं मिलती, और महंगाई इतनी है कि आजकल लोगों को आटा रोटी भी नहीं मिल रही, लेकिन फिर भी एवरीबडी नीड्स टू हैव अ गुड टाइम, एवरीबडी नीड्स टू सॉर्ट ऑफ अनवाइंड। साउथ अमेरिका में की हम बात कर रहे थे जहाँ पे इसी तरह का डिवाइड है, लेकिन एटलीस्ट पीपल कैन डांस एंड गेट हैव सम फन। इस मुआशरे में क्योंकि इतनी पाबंदियां हैं और इतना घुटन है, एनवायरनमेंट पे सो ऑप्रेसिव। उसमें नादिया हमने कोशिश की थी पिछले साल कुछ करने की। एक चाइनीज सर्कस कंपनी है, अच्छा, उनके साथ हमारी पंजाब एंटरटेनमेंट कंपनी के थ्रू बातचीत चल रही थी कि वो कोई 2 महीने के लिए ना डिफरेंट पार्क्स एंड लोकेशंस में लाहौर में वो सर्कस लगाएं, एंड इट्स वेरी चीप टिकट, और लोग आवाम आके वो देख सके, एंड इट वाज 150 लोगों का वो प्रोडक्शन है। दैट वुड बी ग्रेट, बिकॉज़ रिजेंटमेंट बहुत बढ़ती जा रही है अब, क्योंकि हम बात करते हैं इस डिवाइड का, जो गुस्सा है और रिजेंटमेंट है वो बढ़ती जा रही है। इट विल अफेक्ट योर इंडस्ट्री, इट विल अफेक्ट माय चिल्ड्रन, इट विल अफेक्ट ऑल आवर लाइव्स, इवेंचुअली इट विल कैच अप। एब्सोल्युटली, बिल्कुल। तो आई थिंक एक कुछ एफर्ट होना चाहिए टू, जब तक सिचुएशन ठीक नहीं होगी आप इतने बड़े पब्लिक इवेंट्स कर नहीं सकते। बैरून मुल्क हम क्या कर सकते हैं अपना इमेज मजीद और ढांसू करने का? वेल, देयर लॉट्स ऑफ डिफरेंट वेज, लेकिन एक तो डेफिनेटली आई थिंक कि जो हम किस किस्म के शोज बाहर लेके जाते हैं उनको जरा इम्प्रूव करना चाहिए, बिकॉज डेफिनेटली बिकॉज हर किस्म का एक खिचड़ी बना के
فیشن اور میوزک اور یہ اور وہ اور کوئی عجیب نیو مغل فینٹیسی ہم باہر لے کے جاتے ہیں which is not very nice because اگر آپ دیکھیں تھائی لینڈ did the festival of Thailand, انڈیا نے festival of India کیا, ہماری صوفی میوزک ہے, ہماری کلچرل چیزیں اتنی ہیں, قوالی ہے. بالکل. اچھا ایک کالر ہے, ان کی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بول رہا ہے؟ میں فائزہ بات کر رہی ہوں. نادیہ آپ کیسے ہو؟ فائزہ کہاں سے بول رہی ہو؟ میں گجرانوالہ سے بات کر رہی ہوں. گجرانوالہ سے. کیا کہنا چاہیں گی آپ جلال اور سکینہ؟ نادیہ I just want to congratulate you guys کہ آپ لوگ ایک ایسے ایشو کو لے کے آئے ہو جو انڈائریکٹلی ہمارے ملک کی سچویشن کے اوپر بھی بات کرنے پہ ہم لوگوں کو مجبور کرتا ہے کہ ایونٹ مینجمنٹ جو ایک ٹائم پہ پاکستان میں اتنا فلرش کر رہا تھا, اور اب آپ دیکھو کہ جو ہماری سیکورٹی کنڈیشنز ہے, جو سیکورٹی سچویشن یہاں پہ پاکستان میں ہو گئی ہے, اب یہ لوگ جو اتنا اچھا کام کرتے ہیں, آپ لوگوں نے اسپیشلی پیکیج میں جو انٹروڈکٹری پیکیج میں آپ لوگوں نے دکھایا, اتنا اچھا کام کرنے والے لوگ جنہوں نے اتنے برانڈز کے ساتھ کام کیا ہوا ہے, اب وہ بھی کام کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کیونکہ ہمارے ملک کی سیکورٹی سچویشن ہی نہیں ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ فائزہ. اور لیکن میں کہتی ہوں داد آپ کو دینی چاہیے کہ آپ ہمت نہیں ہارتے. ابھی تک تو نہیں ہارا آپ نے. ہارنی نہیں, ہمت نہیں ہارنی. ریزیلینٹ اسپرٹ ہے پاکستانی کی, بہت ریزیلینٹ ٹف اسپرٹ ہے. میں دیکھتی ہوں کہ بامز ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, لیکن ہم لگاتار لگے جاتے ہیں اینڈ وی ڈونٹ گیو اپ. اچھا آپس میں کبھی اختلاف رائے ہوتی ہے, لڑائی ہوتی ہے؟ نہیں ماشاءاللہ, not much. یہ بالکل کہ نہیں کہہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں not much. بالکل نہیں ہوتی بیکاز ہمارے جاب جو ڈسکرپشنز ہیں وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. میں زیادہ کریٹو سائڈ پہ ہوں, یہ آپ کے ایریا میں نہیں آتے اور آپ ان کے ایریا میں, you don't stand on each other's, step on each other's toes. جی. تو ورنہ ریما سے بھی نہیں اختلاف رائے ہوتی؟ زیادہ نہیں ہوتی. زیادہ اچھا نہیں تھوڑی تھوڑی ہوتی ہے. لیکن ریما کو آپ نے اکیلا چھوڑا ہوا ہے کراچی میں؟ نہیں اتنا بھی اکیلا نہیں, ہم جاتے ہیں once a month. اچھا آپ کی یاد میں what is the most disastrous event you had to face? بہت پہلے ایک برانڈ کے لیے ہم نے ایونٹ کیا تھا کوئی 6-7 سال پہلے, جہاں بسنت کا ایونٹ تھا, فورٹ میں ہوا تھا. آئی کین سے یہ ایک ایونٹ تھا جہاں بالکل ان کی سیکورٹی کافی نہیں تھی, ایک وہاں بمبارڈمنٹ ہو گئی لوگوں کی اینڈ اٹ فیل اپارٹ. ہمارا تھرڈ ایونٹ تھا. سب سے کمال کا جو ایونٹ آپ کے دماغ میں ہے وہ کون سا ہے؟ آپ کے دماغ میں کون سا ہے؟ 2-3 ہے آئی تھنک جی. ایک تو امار کی لانچ تھی, امار پراپرٹیز جو دبئی کی کمپنی ہے اسلام آباد میں. سائز فائنینشلی اینڈ کوانٹیفائی آئی تھنک وہ سب سے ایک بڑا ایونٹ تھا. One of my favorite events of yours is the TMA Awards. I mean it was brilliant. مجھے لکس ایوارڈ سے باقی تمام ایوارڈ سیریمنی سے بہت بہتر لگا کیونکہ اس میں کلاسینس تھی, ایک معیار تھا, آپ نے اور ایک انرجی بھی تھی, اور it was not pretentious. اور آپ نے you projected the best of our fashion industry, the best of our music industry and the best of our local ethnic folk industry, جو کہ ایک بہت انٹرسٹنگ sort of combination. وہ ایوارڈ سے جو میں کہہ رہا ہوں وہ 100% کارپوریٹ تھا, اور اس وقت جب اور ہمارے کالر موجود ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. کون بول رہی ہیں؟ میں ثنا بول رہی ہوں جی, لاہور سے. جی ثنا, کیا حال ہے آپ کا؟ میں ٹھیک ہوں, تھینک یو. Thank you so much for calling JNS and to your show. I mean, I've heard a lot about them and their events, and I think they're doing a great job in Lahore, in Pakistan, in fact. Thank you. Thank you so much. Thank you for Thank calling. you so much. Have a great day. اچھا کوئی فیوچر پلانز ہیں؟ ایک تو ریسنگ کے حوالے سے کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے جی ایک نئی کمپنی شروع کی ہے, ریسنگ پاکستان. عدنان سرور ہیں جو پہلے A1 ڈرائیور, ان کے ساتھ مل کے ایک پارٹنرشپ میں ہم نے پہلا ایونٹ جو ہمارا تھا ریسنگ پاکستان کا وہ کچھ عرصہ پہلے لیک سٹی میں ہوا ہے. بیسکلی اٹس آل اباؤٹ گو کارٹنگ. 12 گو کارٹس ہوتی ہیں, 12 ٹیمز ہوتی ہیں, اور 6 آور اینڈیورنس ریس ہوتی ہے. سو اٹ واز اے بگ ہٹ. آپ یقین کریں کہ کوئی 5000 لوگ آئے. 5000 لوگ آئے 5000 ٹائم پہ, اس ٹائم آج کل کے ماحول میں 2 مہینے پہلے جی, 1.5 مہینہ پہلے, مارچ میں تھی آئی تھنک, رائٹ. مائی گاڈ. اینڈ اب اس کا جو نیکسٹ ایونٹ ہے وہ جولائی میں ہے, فرسٹ ویک جولائی میں اسلام آباد میں بیریا ٹاؤن میں, جہاں ان کا اپنا ریسنگ ٹریک ہے, گو کارٹنگ ٹریک بنا ہوا ہے. پھر اس کے بعد ونٹر میں واپس ایک لاہور میں ہوگی. ایونچوئل گول اس کا یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں فارمولا 1 کو پاکستان. کیا بات ہے, فارمولا 1 پاکستان میں آ جائے تو کیا ہی بات ہوئے گی. اور ناظرین تھینک یو سو مچ جلال صلاح الدین اینڈ عمر ستی فار بینگ ود اس. دیکھ لیں ناظرین کہاں سے کہاں ان کا سفر ہوا. آپ لوگ بھی جو خواب دیکھا کرو اینڈ دین عمل کیا کرو ان خوابوں پہ, بیکاز
میں جلال کو جانتی ہوں بچپن سے, and I could not even dream کہ اتنے بڑے پیمانے میں وہ اتنا انقلابی کام اپنے دوست عمر ستی کے ساتھ کر لیں گے, لیکن ان کو بہت مبارک ہو. اینڈ بھائی جو لوگ ایونٹ مینجمنٹ میں آنا چاہتے ہیں, آئی ہوپ آپ انسپائر ہوئے ہیں اور اپنے خواب کا جس چیس آفٹر یور ڈریمز, اینڈ آئی ہوپ دے آل کم ٹرو. اینڈ یاد رکھیں کل ہمارا 100th شو ہے, اور کل میں آپ کو ملاؤں گی ان سارے خاموش سپاہیوں سے جو جاگو دنیا ہیں. اور thank you again for being with us. یاد رکھیں ناظرین, congratulations on your 100th show. Yes, I'm very excited about the 100th show because my God, this show has really changed my life. And یاد رکھیں ناظرین, پاکستان زندہ باد. Thank you.